leva as tigas. Foi bom. Bom tigre, sabe? Não. Leva os tigas, leva as tigas. Mas nem sou escacado, nem os programas, digas tu. Ah, aqui viu o... Aqui é a gardinha. Mas dura a bateria, né? Mas o que pode ser que é melhor que aconteça ainda na chuva. Dois dois? Não. Não sei muito bem na Iab, não acha lá? Não. Then you have the landing thing. You can't do it. No, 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 لیکن لینڈنگ کھیت تھے وہ تو ٹار نظر نہیں آئے کھیری زمین بچی جتنے ہیں بچوں پر دونوں میں کئی تصویر نکل اپنے جہاں سے نکلے گا تو آنے سے ساتھ جنہیں وہ آنے کے ہیں نا نمدر سے نکلے جنہیں وہ تو جہاں سے یہ لینڈنگ ہے یہ وائٹ وہ سارا کی پر چلو اچھی ہوں سبھی لینڈ کرنے والے ہیں کوئی دس منٹ تک دس ہاں اوکے خدا سر کہنا میں پتہ زوم تھے صحیح یعنی بوٹی پور ہوگا پشی ہے پھر کہنا صحیح آپ گاہ سارے گھر آ جائیں گے اس میں بہت کہتے ہیں پشی ہے نہیں صحیح بات صحیح بات پتہ انہوں کے ایک ہنہ زوم ان تھی صحیح ہے وہ انہ سر کہنا نہ اکتر تو زوم آؤٹ ہنہ زوم ان کی آدھ پورا کیپچر بھی نہیں پورا سارا جائے گا ٹھیک دس بار روڈ بہت ہو گئی یونیورسٹی روڈ میں یہ کہ پسی دینے دینے نو تر لینڈنگ کی بھی رہا ہے یہ جس پوائنٹ پہ ٹھنڈ کی ہوا ہے کوئی نہیں ہوتی ہے جہاں سے یہ ٹھنڈ لگی